ड्यूटी अंजाम दे रहे हैं, मुल्क से बाहर ओमान में होते हैं। आज रेडियो जिसे हम लोग रेडियो पे सुनते हैं, तो नज़ाकत भाई जो हम लोग एक्टिविटीज़ करते हैं और आपके साथ इंशाल्लाह खूब बातें करेंगे आज। ओवर टू मलिक नज़ाकत, अस्सलाम वालेकुम। लगाया ना बेटा, सही है, कोई बात नहीं है, वीडियो तो बनना। मेरा ख्याल है कि आप तो जिंदा हैं, एक्टिव हैं या वैसे ही? कम से कम वालेकुम सलाम का जवाब मुझे नहीं आया। अस्सलाम वालेकुम जी जी, मैं कर ये थोड़ा एक्टिव, एक इंटरेक्टिव जो है ना, वो मीटिंग बहुत जबरदस्त होती है। मतलब एक साइड पे एक बंदा आए, आके बोल के चला जाए, तो आप कहेंगे यार एक बंदा आया, लेक्चर दिया और लेक्चर दे के चला गया। तो आप उठे क्वेश्चन करें, कोई और बीच में अपनी बात ऐड करें, तो इसी से ये क्या है, इधर यहाँ पे पाकिस्तान क्लब में एक मिलन पार्टी रखी है। वो किस लिए? मिलन पार्टी का मकसद क्या है? आप लोग आए एक दूसरे के साथ मिले। मैं आप सबको ये रिक्वेस्ट करता हूँ, ये सजेशन भी देता हूँ बराबराना तौर पे, कि यहाँ इस गेट से बाहर निकलने से पहले कम से कम अपने कॉन्टैक्ट नंबर एक दूसरे के साथ शेयर करें, अपना नाम एक दूसरे के साथ शेयर करें। आप देखें, इधर आप मिलेंगे 10 बंदों को मिलेंगे, क्या आपको वो याद रहेंगे? नहीं याद रहेंगे। आप एक दूसरे को कॉन्टैक्ट नंबर दें, एक दूसरे के साथ मिलें, एक दूसरे को नाम बताएं, एक दूसरे को अपना तारफ करवाएं, इंट्रोडक्शन करवाएं कि आप क्या करते हैं, ठीक है, और आप क्या कर सकते हैं, आप कम्युनिटी के लिए क्या दे सकते हैं, कम्युनिटी से क्या ले सकते हैं, वो आप या तो देंगे या कम्युनिटी से कुछ लेंगे। तो ये आप इंट्रोडक्शन करें। हो सकता है अगर आप कुछ लेने आए, आपको कोई अपनी जज का, अपने मकसद का बंदा यहाँ पे मिल जाए, आप यहाँ पे आए हैं, आपकी कुर्सी पे बैठे हैं, बैठ के 2000 बातों से कुर्सी से उठ के वापस चले गए, तो मेरा नहीं ख्याल कि आपका वो मकसद जो आने का है वो यहाँ पे पूरा हुआ। सॉरी, मैं अपना तारफ अभी करवा देता हूँ। मेरा नाम नज़ाकत मलिक है और मैं एक IT कंसल्टेंट हूँ, IT प्रोफेशनल हूँ बाय प्रोफेशन, और इसके साथ साथ मैं सोशल एक्टिविटीज़ करता रहता हूँ। कभी रेडियो ड्यूटी बन जाता हूँ, कभी जो है वो करियर काउंसलिंग करता रहता हूँ, कभी जो है वो लोगों को जॉब्स के बारे में बताता रहता हूँ, कभी जो है वो लोगों को CV कैसे बनाते हैं वो बताता रहता हूँ, ठीक है। और इसके साथ मैं खुद भी सीखता रहता हूँ डिफरेंट चीज़ें। पिछले 10 से 12 साल हो गए मुझे पाकिस्तान से बाहर निकले हुए। मैं पहले दुबई में था और दुबई के बाद मैं 2017 के अंदर बहरीन आया। बहरीन आके मैं डिफरेंट लोगों से मिला। पहले दुबई के अंदर कब था, तो दुबई के अंदर हमारा एक इसी तरह की एसोसिएशन है जिसको पाकिस्तान एसोसिएशन दुबई के नाम से जाना जाता है। वहाँ पर पूरे कम्युनिटी सेंटर है। उस कम्युनिटी सेंटर के अंडर एक करियर काउंसलिंग का सेशन होते हैं हर जुमे को। तो वहाँ पे इमरान साहब हैं जो वहाँ पे तो कंडक्ट करवाते हैं, तो उनके साथ कुछ सेशंस भी हम कंडक्ट करवाते थे। और पर्सनल 1-to-1 में भी जो है वो करियर काउंसलिंग या लोग जो पाकिस्तान से आते हैं वो जॉब्स कैसे सर्च करें, अपने कम पैसे बचा के कहाँ पे कैसे रहना है, कैसे जॉब सर्च करनी है, तो ये सारी चीज़ें जो है वो हमको कोई गाइड करते हैं। और उधर प्रॉपर हर जुम्मे को एक सेशन होता है और कोई भी बंदा जो है वहाँ पे जाके वो अटेंड कर सकता है। पाकिस्तान एसोसिएशन दुबई में चले जाए। आपका कोई रिश्तेदार अभी अगर दुबई कहीं विजिट गया, वो जॉब सर्च कर रहा है, तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप उसको उसका पता बता दें, वहाँ पे जाके उसको प्रॉपर गाइड किया जाएगा। इसी तरह जब मैं 2017 के अंदर बहरीन के अंदर आया, तो बहरीन के अंदर भी मैंने आके ढूंढा। देखें ना, शक्कर खोले वो शक्कर मिल जाती है अगर वो ढूंढे। तो मैंने भी जब 2017 में आया, मैंने डिफरेंट लोगों से बातचीत की अपनी कम्युनिटी से। फिर मुझे पाकिस्तान क्लब का पता चला, मैं यहाँ पे आया। फिर इसके अलावा एक बाबू हेल्थ सोसाइटी है, वो उसके साथ भी मैंने काफ़ी काम किया। और ये जफर भाई से मेरा इंट्रोडक्शन
انٹروڈکشن ہوا پھر، اور یہاں پہ ظفر بھائی پھر جہاں پاکستان کلب اور پاکستان کلب میں ایز اے کمیونٹی سینٹر جو ہے وہ یہاں پہ رن کر رہے ہیں، تو ان کے ساتھ بات چیت ہوئی میری، تو ان کے ساتھ کافی کام کیا. اور اس کے علاوہ بھی ڈفرینٹ قسم کے جو فیس بک پہ یا یوٹیوب پہ لائیو سیشنز بھی ہم کرتے تھے، اور اس کے علاوہ ڈفرینٹ میٹنگس کرتے تھے، گیٹ ٹوگیدر کرتے تھے فار ڈفرینٹ کریئر گولز میں. تو یہ سلسلہ جاری رہا. تو 4 سال میں نے بحرین میں گزارے، اور اس کے بعد 2021 میں ابھی بحرین سے میں عمان موو ہوا ہوں، اور عمان کے اندر تقریباً 1.5 ایئر ہو گئے. تو عمان سے ابھی عید کی چھٹیاں تھیں، تو میں نے کہا اپنے کچھ پرانے دوستوں کو یہاں پہ ملنا ہے، تو اس وجہ سے میں یہاں پہ آ گیا بحرین کے اندر، کیونکہ بحرین سے ایک ڈفرینٹ لگا ہوا ہے. بحرین میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے بعد ایک ہمارا ایسا ملک ہے جہاں پہ ایک فیملی لائف، ایک بہترین قسم کی لائف آپ رہ سکتے ہیں، آپ اس کو انجوائے کر سکتے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ، یا ایون آپ اگر اکیلے بھی رہ رہے ہیں تو آپ کو کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہوگی. اور نہ صرف آپ لوگ جن کا ہمارے حضرات، بلکہ اگر پاکستان سے ایک خاتون بھی یہاں پہ آتی ہیں اور آ کے کام کرتی ہیں، اور مجھے پتہ ہے پرسنلی، میں جانتا ہوں کہ جو یہاں پہ پچھلے 3 سال سے اکیلی رہ رہی ہے، کام کر رہی ہے، کوئی اسے ڈسٹرب نہیں کر رہا. یہ گورنمنٹ سپورٹ کرتی ہے، جو کرائم ریٹ ہے وہ 0 ہے یہاں پہ. تو بہت ہی اچھا کنٹری ہے، بہت ہی زبردست قسم کا یہ ملک ہے یہاں رہنے کے لیے. لیکن یہاں پہ اگر ڈسپلن کے ساتھ رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرتے ہوئے یہاں پہ اگر رہا جائے تو یہ کنٹری اس سے بیسٹ کنٹری ہوئے گی. آپ کو پیسے کے حساب سے بھی، اور آپ کو ڈفرینٹ جو فیسلٹیز ہیں ان کے حساب سے بھی، ہر چیز آپ کے اس پہ موجود ہے، فنگر ٹپس پہ. آپ یہاں سے باہر نکلیں وہ ایک چیز ملے گی، ادھر سے نکلیں آپ دوسری چیز ملے گی، ہر چیز آپ کو یہاں پہ ملے گی. اور پھر جاب اپرچونیٹیز کے حساب سے بھی یہ کنٹری اچھا ہے. ابھی میں نے سنا ہے کہ کچھ لوگ پاکستان سے مطلب ویسے وزٹ ویزے پہ اور اس طرح آ کے جہاں پہ آگے، اور مطلب ان کے پاس میں کام نہیں ہے. ڈیفینیٹلی جو بندہ پاکستان سے یہاں پہ آ گیا ہے تو ایز اے کمیونٹی پاکستان کلب، تو میری گورنمنٹ سے بات ہوتی رہتی ہے آن اینڈ آف. تو یہ لوگ ہیلپ کرتے ہیں، یہ لوگ آپ کو بتاتے ہیں. ایون اگر آپ گروپ کا حصہ نہیں ہیں، پاکستان کمیونٹی گروپ جو ہے یہاں پاکستان کلب کمیونٹی گروپ، اس کا میں اپنی پارٹ ہوں، اس کا اگر آپ حصہ نہیں ہیں تو آپ یہاں جانے سے پہلے گروپ میں لازمی ضرور شامل ہوں. اس گروپ میں کیا ہوتا ہے، ڈفرینٹ قسم کی انفارمیشن شیئر ہوتی ہے، پلس ڈفرینٹ قسم کی جو ویکینسیز ہیں یہاں پہ اویلیبل ہوتی ہیں، وہ ویکینسیز یہاں پہ شیئر ہوتی ہیں. میں پرسنل طور پہ ایز اے آئی ٹی پروفیشنل اور ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ، میں یوٹیوب چینل، میرا اپنا یوٹیوب چینل ہے نزاکت ملک، آپ سرچ کریں آپ مل جائے گا. میرا فیس بک کا پیج ہے اباؤٹ 1 لاکھ اس کے فالوورز ہیں، وہاں پہ میں شیئر کرتا رہتا ہوں. اور اسی طرح میں ایک پروگرام بھی کر رہا ہوں اوورسیز ہیروز کے نام سے. میں سمجھتا ہوں کہ آپ سب لوگ، یہ بھائی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، پہلے بھائی سے بات کر لیتے ہیں. بھیا آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ تو میں زیادہ کچھ نہیں کروں، کچھ کوئی بندہ ایڈ اگر کرنا چاہیے، کوئی کوشچن کرنا چاہیے، پھر آگے چلنے سے پہلے کوئی سوال ہے، کوئی آبجیکشن ہے، کچھ بھی ہے بتاؤ بھائی. یہ کمیونٹی گیدرنگ ہے، یہ لیکچر نہیں ہے. مطلب آپ سمجھے کہ ایک لیکچر ہو رہا ہے یا کوئی بندہ، یہ ایک ہم بھائی آپس میں ملے ہوئے ہیں. میں آپ کا ایکسپیرینس بتا رہا ہوں اپنا ادھر رہنے کا، ٹھیک ہے. اور میرا 3-4 کنٹریز میں جو آپ کو ایکسپیرینس ہے کنٹریز میں رہنے کا، تو میں اس حساب سے. آپ دبئی کی بات کریں تو بہت مہنگا ہے، مطلب آپ جتنا کماتے ہیں آپ کا کافی اس میں زیادہ خرچہ ہوتا ہے. عمان میں جاب اپرچونیٹیز اتنی زیادہ نہیں ہے، تھوڑا سا لوکل سے وہاں پہ پریفر کرتے ہیں. یہاں اس جگہ پہ کافی اپرچونیٹیز ہیں، مطلب کافی جگہوں پہ جابس مل جاتی ہیں، آپ کام کرتے ہیں.
اچھا تو میں آپ کو اپنے پروگرام کے متعلق بتا رہا تھا. میں پروگرام کر رہا ہوں اوورسیز ہیروز کے نام سے. وہ میرا یوٹیوب پہ آتا ہے, فیس بک پہ آتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان سے باہر جتنے بھی آپ سب یو آر ہیروز آف پاکستان, یو آر اوورسیز ہیروز. آپ اوورسیز ہیروز ہیں. آپ پاکستان کی کس طرح مدد کر رہے ہیں؟ ریمیٹنس. آپ پاکستان کی کس طرح مدد کر رہے ہیں؟ پاکستان کی اکانومی چلانے میں ہم لوگ ہیلپ کر رہے ہیں پاکستان کی. اور بہت سارے لوگ جب یہ کہتے ہیں کہ اوورسیز کو کسی چیز کا کوئی پتہ نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس میں سے کسی بھی بندے کو میں ان کو کہوں کہ یار بتائیں کیا چل رہا ہے پاکستان میں, تو ان کو پاکستان کے بندے سے زیادہ پتہ ہوگا. یہ زیادہ خبریں سنتے ہیں پاکستان کے نسبت کہ میرے ملک میں کیا ہو رہا ہے. یہ جب پاکستان سے مدعا باہر آتا ہے اس وقت اوورآل وہ اس براڈ پرسپیکٹو میں دیکھ رہا ہوتا ہے کہ پاکستان میں کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ پاکستان سے میں سمجھتا ہوں کہ ہم جتنی بھی اوورسیز ہیں ہم پاکستان سے زیادہ کنیکٹڈ ہوتے ہیں, زیادہ جڑے ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ جو ہے وہ ایک تو پاکستان میں جو لوگ رہتے ہیں ان کی ہم ہیلپ کرتے ہیں, ہم گائڈ کرتے ہیں. آج پلیز تشریف رکھیے, ویلکم. اچھا, ایک تو ہم ان کی ہیلپ کرتے ہیں, ایک تو اپنے گھر والوں کو پیسے بھیجتے ہیں جو ریمیٹنس کے اس میں وہ پاکستان کی اکانومی اس میں چل رہی ہے. اس کے علاوہ ہم یہاں پہ رہتے ہوئے جس طرح آپ لوگ ابھی بیٹھے ہوئے تو یہاں پہ رہتے ہوئے ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے ہیں, ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ یہاں پہ جب رہ رہے ہیں دو تین چیزوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں. میری مؤدبانہ ریکویسٹ ہے, گزارش ہے کہ اپنے گرین پاسپورٹ کا پلیز اپنے گرین پاسپورٹ کا خیال رکھیں. جب بھی ہم میں سے کوئی بندہ ایسی بات کرتا ہے تو اس وقت یہ نہیں کہا جاتا کہ یہ پنجاب سے ہے اور اس نے کام کیا. وہ یہ نہیں کہتا کہ یہ سندھ سے ہے, یہ بلوچستان سے ہے, یہ آزاد کشمیر سے ہے. اس وقت یہ کہا جاتا ہے کہ ایک پاکستانی نے یہ فلاں کام کیا, ایک پاکستانی نے یہ کام کیا. آپ کو پتہ ہے کہ ادھر جہاں بھی آپ رہ رہے ہیں تو ہر جگہ پہ کمیونٹیز ہیں, ڈفرینٹ کنٹریز کے لوگ یہاں پہ بستے ہیں. ان ڈفرینٹ کنٹریز میں آپ ایز اے پاکستانی یہاں پہ کام کر رہے ہیں, تو آپ اگر ایک اچھا کام کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ لوگ کہیں گے کہ یار یہ پاکستانی اس نے اچھا کام کیا, اس سے ملک کی عزت بڑھے گی. تو ایک تو کوئی ایسا کام نہ کریں کوئی, اور پھر حدیث ہے اللہ پاک ہمیں پیش معاف کرے کہ آپ جس زمین پہ رہ رہے ہیں اس زمین کے رولز اینڈ ریگولیشن کو فالو کریں, اس کے جو لاز ہیں ان کو فالو کریں. اللہ پاک ہمیں پیش معاف کرے. تو ہم ادھر رہ رہے ہیں تو ہمیں دوسرے نمبر پہ اپنے جو رولز اینڈ ریگولیشن ہیں جو بیٹھ ان کو ہم نے فالو کرنا ہے, ان کو ہم نے نہیں توڑنا. آپ یہاں پہ جب آتے ہیں ویزا لے کے تو ویزا لینے سے پہلے آپ سارے رولز پورے کرتے ہیں, ویزا اپلائی کرتے ہیں, ایجنٹ کے تھرو اپلائی کرتے ہیں, آن لائن اپلائی کرتے ہیں, کیسے بھی اپلائی کرتے ہیں. جب آپ ویزا اپلائی سارے ان کی جتنی بھی ریکوائرمنٹ ہیں وہ آپ پوری کرتے ہیں. ریٹائر ٹکٹ دکھاتے ہیں, اگر گزرے ویزے پہ ہیں, آپ اگر امپلائمنٹ ویزے پہ ہیں تو ان کی پوری ریکوائرمنٹس پوری کرتے ہیں, پاکستان سے پروٹیکٹر بھی لگواتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں, پھر یہاں پہ آتے ہیں. جب وہ ساری ریکوائرمنٹ آپ پوری کرتے ہیں تو یہاں پہ بھی آئیں, ان کے جتنے بھی رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں وہ سارے آپ ان رولز اینڈ ریگولیشن کو فالو کریں گے. دوسرے نمبر پہ ایک ریکویسٹ ہے کہ یہاں پہ آپ آئیں ایک دوسرے سے, جس طرح میں نے کہا ایک دوسرے کے ساتھ نمبر شیئر کریں, ایک دوسرے سے آپ ملیں, ایک دوسرے کا نام پہچانیں. آپ زندگی میں یہاں پہ کچھ لوگ جاب سرچ بھی کر رہے ہوں گے, اچھا کام سرچ کر رہے ہوں گے, ٹھیک ہے. تو جاب سرچ کرتے ہوئے آپ جاتے ہیں کسی کمپنی میں جاتے ہیں, کسی اس میں جاتے ہیں کہ آپ آپ ایز اے اکاؤنٹنٹ ایگزامپل دے رہے, آپ ایز اے اکاؤنٹنٹ ہیں, آپ کو وہاں پہ پتہ چلتا ہے یار وہاں پہ ایک پلمبر کی ریکوائرمنٹ ہے, وہاں پہ ایک کارپینٹر چاہیے, یا وہاں پہ ایک IT کا بندہ چاہیے. وہاں پہ آپ جاتے ہیں, آپ کو پتہ چلتا ہے ان کے نوٹس بورڈ پہ لکھا ہوا ہے, کسی بھی جگہ پہ آپ کو کسی بھی طریقے سے پتہ چلتا ہے. تو آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ کو اگر وہ جاب نہیں ملا تو آپ یہ والی جو جاب ہے اس جاب کو گروپ پہ شیئر کر دیں. آپ اپنی طرف سے
جو کمیونٹی کو ہے کیا دے سکتے ہیں اپنی زندگی میں اس چیز پہ بہت زیادہ ایمفسائز کرتا ہوں جب بھی میں 1-to-1 میٹنگ کرتا ہوں یا جب بھی مجھے بولنے کا موقع ملتا ہے کہ آپ پاکستان سے کسی بھی ویزے پہ آئیں کوئی بھی بن جائے میرا پاکستانی بھائی کوئی بھی بندہ پاکستان سے جب آتا ہے وہ جب ایک ویزے پہ ایک اسکل لیول پہ آتا ہے تو 2 سال گزار کے 4 سال گزار کے اسی لیول پہ رہتا ہے اور واپس چلا جاتا ہے یا 10 سال سے وہ اسی ایک لیول پہ رہتا ہے کیوں بھائی دوسرے لوگ دوسری کمیونٹیز وہ ایک دوسرے کی مدد کرتی ہیں ہیلپ کرتی ہیں اور پھر اپنے آپ کو گرو کرتی ہیں اپنے آپ کو اوپر لے کے جاتی ہیں ایک آپ کی ابھی ایک اسٹارٹنگ سیلری ہے آپ کو کچھ نہیں پتا بھائی وہاں پاکستان میں آپ کا ایکسپیرینس ہے کچھ کیا آپ کو یہاں پہ کچھ نہیں پتا جب آپ یہاں پہ کام اسٹارٹ کرتے ہیں پھر آپ سیکھیں ڈفرینٹ قسم کے فورمز ہیں اس سے سیکھیں آن لائن بہت ساری یوٹیوب یونیورسٹی ہے وہاں سے سیکھیں باقی لوگوں سے ملیں ایک دوسرے سے مل کے آپ ڈفرینٹ اپرچونیٹیز کو ایکسپلور کریں سیکھیں جب سیکھیں آپ اپنے آپ کو لیول اپ گریڈ کریں یہاں پہ اگر آپ 200 دینار کی سیلری پہ آئے ہیں تو کم از کم آپ کا نیکسٹ 2 سال میں ٹارگیٹ یہ ہونا چاہیے کہ یہ 200-400 کیسے ہوں گے یہ 400 سیلری کیسے ہوگی یہ 600 سیلری کیسے ہوگی یار بھائی تو 600 سیلری 1000 سیلری لے رہے وہ کیا میرے اور آپ جیسے ہی ہے نا اور تو کچھ نہیں ہے صرف یہاں پہ رہتے ہوئے 2 چیزوں پہ فوکس کرنا پڑتا ہے یا ایک نمبر 1 آپ کی اپنی اسکل آپ تھوڑے سے کمزور ہیں کسی اسکل میں کوئی ماں بندہ اپنی ماں کی گود سے سیکھ کے نہیں آتا ہر بندے کو زندگی میں ایک اپرچونیٹی ملتی ہے اس اپرچونیٹی کو وہ اویل کرے وہ سیکھے اس کا کام نہ سیکھے وہ اسی طرح رہے تو اپنی اسکل کو پالش کریں اس اسکل کو تھوڑا سا اور بڑھائیں دوسرے نمبر پہ لینگویج آپ کسی بھی زبان میں جب میں باہر وہاں سے آ رہا تھا پاکستان سے جب میں نکل رہا تھا کہ میرے استاد ہیں یہ لاہور کے اندر علامہ اقبال اکیڈمی ہے وہاں پہ ایک بار یاد کرائی جاتی ہے تو اس کے وہ چیئرمین ان سے میں ایڈوائز لینے گیا میں نے کہا سر میں باہر جا رہا ہوں تو مجھے کچھ ایڈوائز کر دیں ایک تو میں نے پوچھا سوشل میڈیا کے بارے میں انہوں نے کہا جی سوشل میڈیا آپ یوز کریں جب تک وہ آپ کو بینیفٹ دے رہے ہیں آپ یہ نہیں ٹک ٹاک پہ اسکرول کرتے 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 1000 ویڈیوز دیکھ لیں آپ نے سوشل میڈیا 5 گھنٹے ایک دن میں یوز کیا سوشل میڈیا 5 گھنٹے میں آپ نے کیا سیکھا یہ دیکھیں آپ نے کیا سیکھا یہ نہیں 5 گھنٹے میں نے ضائع کر دیے جو لوگ پاکستان کے اندر بیٹھے ہیں یہاں پہ نہیں پہنچے ان کو اگر کہیں کہ آپ نے 5 گھنٹے روزانہ کے لگا کے 2 مہینے آپ نے لگانے اور پھر آپ کو ویزا ملے گا آپ باہر چل رہے ہیں اسی طرح سیکھیں اسی وقت سیکھیں کیونکہ ان کو پتہ ہے باہر جانے کے لیے لیکن اگر آپ یہاں پہ آ گئے ہیں تو یہاں پہ آ کے پھر ریلیکس ہو جاتے ہیں تو آپ سیکھیں اسکلس ایک یہ دوسرے نمبر پہ اگر آپ لینگویج سے یہاں پہ لوکل آپ عربی ہے تو وہ دوسرے نمبر سے لے کے آتا ہوں تو آپ تو اگر میں آپ کو یہ گارنٹی دیتا ہوں اگر آپ سکسیسفل ہونا چاہ رہے ہیں لینگویج کے اندر گلف کنٹریز کے اندر گلف کنٹریز کی لینگویج سیکھ لیں تو کیا کریں آپ لینگویج زبان سیکھ لیں آپ کامیاب ہو جائیں آپ آگے نکل جائیں دوسرے نمبر پہ یہاں پہ کمیونیکیشن کا ذریعہ ہے وہ ہے انگلش تو آپ دوسرے نمبر پہ انگلش لینگویج سیکھ لیں تو جب آپ انگلش لینگویج سیکھیں گے تو آپ دوسروں کے ساتھ یو کین کمیونیکیٹ ٹھیک ہے یو کین کنوینس دیم دیٹ آئی نو دس اسکل اینڈ آئی کین ڈو دس تو آپ وہ چیز سیکھ سکتے ہیں آپ وہ چیز آگے لوگوں کو بتا سکتے ہیں جب آپ بتائیں گے ڈیفینیٹلی آپ کسی بندے کو بتاتے ہیں کسی بندے کو کہیں آپ انٹرویو دینے جاتے ہیں تو آپ کھلی طور پہ اگر آپ بتا سکتے ہیں آپ کو بہت کچھ آتا نہیں ہے لیکن آپ کو وہ ایکسپریس کرنا نہیں آتا آپ کو کمیونیکیشن اسکلز نہیں آتی تو آپ اگلے بندے کو کیسے سمجھاؤ گے کہ یار مجھے یہ بھی آتا ہے یہ بھی آتا ہے یہ بھی آتا ہے وہ تو آپ کو یار یہ بھائی یار مجھے تو بہت کچھ آتا ہے آپ اپنا کولیگ ہے اپنے گھر آپ کے ساتھ رہنے والا ہے ہانڈی والا ہے وہ اس کو آپ بتاتے ہیں یار میں یہ بھی کر سکتا ہوں یہ بھی کر سکتا ہوں یہ بھی کر سکتا ہوں بٹ جو بندہ کام
काम करवाने वाला है, जिस बंदे को रिक्वायरमेंट है, अगर उसको आप कम्युनिकेट वो बंदा आपको, इसलिए आप कम्युनिकेशन स्किल्स सीखें, आप इंग्लिश लैंग्वेज सीखें, तो फिर आप आगे पीछे से इस कंट्री के अंदर कामयाब हो। और दूसरे नंबर पे जो मैंने बोला वो आपकी स्किल में आप मास्टर हैं, तो आपको कोई ताकत नहीं हो सकती, आप किसी न किसी जरिए पहुंच जाएंगे। लेकिन शर्त ये है, जैसे मैंने बताया कि खुदारा 4 साल या 2 साल का वीजा है, और 2 साल के वीजे में वैसे ही वैसे वापस न जाए, ज़्यादा अपनी कम्युनिटी के साथ, और इवन मैं तुम्हें सजेस्ट करता हूँ दूसरी कम्युनिटीज के साथ ज्यादा दूसरी कम्युनिटीज के साथ बात करें। जब दूसरी कम्युनिटीज के लोगों के साथ आप मिलेंगे, आपको पता चलेगा यार वो कितने ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, वो आगे क्यों सक्सेसफुल है। यहाँ पे कम्युनिटी है, मैं नाम नहीं लेता, लेकिन आपको पता चल जाएगा, उनके अंदर ये है कि वो बंदा आता है उसको कुछ नहीं आता, वो बंदा आता है कैफेटेरिया में 2 साल उसको रखते हैं, 2 साल के बाद वो बंदा अपना कैफेटेरिया दोबारा बना लेता है। कैसे? उसको कैसे वो बना लेते हैं, उसको पूरी सपोर्ट मिलती है, कम्युनिटी की सपोर्ट मिलती है, और फिर उसके बाद वो बंदा यहाँ पे आके सीखता है कि कैफे कैसे चलाना है, कैफे में क्या क्या चीजें होती हैं, वो सारी चीजें यहाँ पे सीखता है। जब वो सारी चीजें सीखता है, उसको फिर वो देखते हैं 2 साल में, 3 साल में, 4 साल में वो इस काबिल हो गए, तो उसको एक अलग से जो हमको आपको कैफेटेरिया उसके बोल के देते हैं, आप आधा। तो इस तरह आप जो बिजनेस भी कर रहे हैं, आप भाई जो फ्रीलांस कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, उनके लिए भी यही है कि अपने बिजनेस को दूसरों तक पहुंचाएं। भाई जब तक दूसरों को पता नहीं चलेगा कि आप कुछ करते हैं, तो वो बंदा आपको काम क्यों देगा, वो आपसे काम क्यों करवाएगा, ये पता ही नहीं है उसको। तो अवेयरनेस जो है वो बहुत जरूरी है कि आप लोगों के अंदर अवेयरनेस जो है वो अपनी पहुंचाएं, चाहे आप अपने बिजनेस की या फिर आप अपनी स्किल दूसरों को बता ये कर सकता हूँ, तो डेफिनेटली उसके लिए सबसे पहले सीवी। तो आप अपनी सीवी जो है वो बेहतर तरीके से बनाएं। सीवी के कैंडिडेट्स अवेलेबल है, आपको नहीं आती, आप मुझसे रब्ता करें, आप जुफर भाई से रब्ता करें, ये आपको कनेक्ट करेंगे, मैं आपको फॉर्मेट भेजूंगा कि ऐसे सीवी आप बनाएं, ऐसी सीवी डिजाइन करें। फिर लिंक्डइन पे प्रोफाइल है, इस तरह बहुत सारी चीजें। आप फेसबुक के ग्रुप्स हैं, मेरा ग्रुप फेसबुक पे कर रहा है जॉब्स इन बारे में मलक 14,000 मेंबर है उसमें, और उसमें जॉब्स के अलावा कोई दूसरी किस्म की पोस्ट नहीं होती, सिर्फ मैं कोई एडमिन में अप्रूव करता हूँ, कोई ऐसी दिन में 15-20 ऐसी पोस्ट आती हैं, कोई मूवर्स है, कोई क्या है, तो काफी ज्यादा चीजें शेयर करते हैं, लेकिन वो सारी मैं डिलीट कर दूँ, डिक्लाइन कर देता हूँ, या कुछ मेंबर्स को मैं ब्लॉक कर देता हूँ जो बार ऐसे करते हैं या बार बीच में ऐसे आते हैं। लेकिन उसमें आप जाके देखें जॉब्स एंड मतलब वहाँ पे जाके आपको सिर्फ जॉब्स ही मिलेंगे। तो वहाँ पे मुझे मैं कर रहा हूँ, मेरे साथ मुझे और कोई बंदा अगर यहाँ पे है तो वो उसको जो व्हाट्सएप पे जॉब्स, मैं व्हाट्सएप का ग्रुप किया बता इन बारे में, और पाकिस्तान का कम्युनिटी का ग्रुप किया व्हाट्सएप का, आप उस पर वहाँ पे भी आती रहती हैं, तो वहाँ पे आप शेयर करें, आप दूसरों को शेयर करें। देखिए बात यह है कि मैं जो बड़ों से सीखा है, मेरा जितना मेरा एक्सपीरियंस है, मैं आपको ये कहता हूँ कि दूसरों को देने वाले बन जाएंगे, आपको उसको मिलना चाहिए। आप किसी दूसरे की हेल्प करें तो आपको मिलना शुरू हो जाएगा। आप किसी की हेल्प करें, आप एक जॉब शेयर करें, आपको देखें, आप उस चीज को मैंने मुशाहिदा किया, पर्सनली मैंने मुशाहिदा किया। मेरी जब मैं दुबई में आया, मेरी जॉब पाकिस्तान से हुई, जब मैं बहरीन में आया दुबई से मेरी जॉब हुई। मैं जब बहरीन में आया, मैं आप लोगों को बताऊं, कोई एक बंदा भी मुझे नहीं जानता था। मुझे बहरीन से एक कंपनी ने अलमेड ग्रुप है, उन्होंने मुझे राब्ता किया और मुझे कहा कि आपकी सर्विसेज चाहिए, मैं यहाँ पे आ गया। और इसी तरह ईमान अभी में गया हूँ। तो आप अगर खुद किसी को कुछ चीज देना शुरू कर दे, वो अजीजात है, वो जब आप देने वाली जो उसकी शिफ्ट है, उस शिफ्ट को, एक शिफ्ट को अगर आप पकड़ लें, जितना भी, मैं नहीं कहता कि आप आके सारा कुछ करना शुरू कर दें, भाई आप कुछ भी नहीं कर सकते, आप
किसी को कोई गाइड कर सकते हैं, किसी को आपको कोई एक ट्रिक पता चली है, आपको ट्रिक दूसरे को बता सकते हैं, यार मैंने सीढ़ी ऐसे नहीं, तो मैंने जॉब ऐसे ढूंढी है ये वाली, आप इस वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे जाके ढूंढो, ये वीडियो का ग्रुप है, इसमें जाके ढूंढो तो आपको ये मिल जाएगी। तो थोड़ी सी दो बातें आप किसी को बताएं, किसी को हेल्प करें, या कोई स्किल है, स्किल को सीखने में कुछ वो करते में आप किसी की हेल्प करते हैं तो वो ऊपर वाले ज़ात आपकी हेल्प करेगी, कोई बंदा और लगा देगी वो, ये अल्लाह का निज़ाम है, इसका कंट्रोल जो है ना, ये यहाँ पे क्या दिल, इस दिल का कंट्रोल ना मेरे हाथ में ना आपके हाथ में, और दूसरा रिस्क का कंट्रोल वो भी उसने अपने साथ अपने हाथ में रखा हुआ। रिस्क अगर लोगों के हाथों में होता तो आजकल वो एक दूसरे को हम लोग नोच नोच के खा देते, वो उसने अपने हाथ में रखा हुआ। रिस्क का कंट्रोल अपने हाथ में रखा है, इस दिल का कंट्रोल अपने हाथ में रखा है। इस दिल में आपका दिल किया है कि मुझे पाकिस्तान क्लब जाना चाहिए तो आप आए हैं ना, मेरा दिल किया है कि यार मुझे 2 बातें करनी चाहिए तो मैं आया हूँ, जफर भाई का दिल किया है तो आप इनवाइट भेजा। तो ये इस दिल में वो मोहब्बत डालने वाली जात कौन है, वो ऊपर। तो इस वजह से आप जब देने वाले बनते हैं, अपनी KPIs पूरे रखें, अपनी नमाज अपने टाइम पे पढ़े, ठीक है, और अल्लाह से दुआ करें, अपने माँ बाप अगर नाराज करते हैं तो उनको राजी करें, और माँ बाप से अपना कनेक्ट रखें। आप इधर जितना भी कमाते हैं सारा जहाँ मर्जी खर्च करें, लेकिन उसमें कुछ थोड़ा सा हिस्सा आप अपने वालिदैन को दें, ठीक है। वो दुआ करेंगे, आपके यहाँ पे काम बंद नहीं जाएंगे, आप यहाँ पे तरक्की करते रहेंगे, वो आप दुआ करते रहेंगे, आप तरक्की करते रहेंगे। तो उनके साथ कनेक्ट रखिए अपना। आप भी KPIs ये है कि अपना काम जहाँ भी जिस कंपनी के अंदर हो उस कंपनी के अंदर आप 100% दें, अपना काम 100% करें, उसमें बेईमानी न करें। तो कोई ऐसी चीज दुनिया की ताकत नहीं है जो कि आपको इन चीज़ों से रोक सकता है। बहुत शुक्रिया माशाल्लाह, सो काइंड ऑफ यू, इट्स प्लेजर टू हैव यू हियर माशाल्लाह। नज़ाकत भाई, मसूद भाई और हमारे भाईजान माशाल्लाह, इट वाज वंडरफुल स्पीच, स्टेटमेंट एंड मैसेज टू द पाकिस्तान कम्युनिटी माशाल्लाह।